बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिलाल अहमद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बलूचिस्तान से पंजाब और अब सिंध से केपी के यानी दरियाए सवात बदतरीन सैलाबी सूरत हाल का सामना है तकरीबन पूरे मुल्क को, और जो वीडियोस और तस्वीर आ रही हैं उससे बाखूबी आप अंदाज़ा कर सकते हैं। लेकिन एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। बरसों से दुनिया हमें कह रही है कि जो माहौलियाती तब्दीली है उसके असरात पाकिस्तान के अंदर बदतरीन सूरत हाल से दो चार होने वाले हैं, और लिहाजा पाकिस्तान और पाकिस्तानी इस हवाले से निपटने के लिए मुतबादिल सोर्सेस को डेवलप करें और कुदरत से छेड़छाड़ करने के अमल को बंद करें। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ना हमने वो पहले किया, ना शायद अब हम कर रहे हैं, और ना शायद आगे करें। लेकिन एक बहुत बड़ा सवाल ये है, आपके सामने दरियाए सवात के कीमती तरीन होटल्स जो कि बह चुके हैं, 100 कमरों पर मुश्तमिल वो होटल्स, क्या वो दरियाए सवात के अंदर कायम नहीं थे? और क्या वो मालिकान जिनके ये होटल्स बह चुके हैं इससे पहले 2010 में नहीं बह चुके थे? तो फिर उन्होंने दोबारा से कायम किए, ना उन्हें कोई पूछने वाला, ना हुकूमती डिपार्टमेंट्स को कोई पूछने वाला। और इसके साथ ही आज थोड़ा सा जायजा लेते हैं, मैं आपको पूरी तफसील बताता हूं कि दरियाए सवात के साथ हुआ क्या है, वहाँ होटल्स कैसे ये बनाए गए, उनकी इजाज़त ली गई या नहीं ली गई। लेकिन इस पर भी बात है। यही हाल पंजाब के अंदर है, यही हाल सिंध के अंदर है। दरियाए सिंध जहाँ पर महकमा जंगलियात की जो अतराफ की जो तकरीबन कोई 2.5 लाख एकड़ अराजी है, उस तमाम पर कब्जा करके पहले वहाँ दरख्त काट दिए गए। दरख्त काटने के बाद वहाँ के वडेरों ने, जो जागीरदारों ने, सियासतदानों ने, बासर लोगों ने ना सिर्फ दरख्त बेचे बल्कि दरिया की और कच्चे की उस अराजी के ऊपर सोसाइटीज़ बना दी और घर तामीर कर दिए। और अब ये जो फ्लड आया है, जिसकी कीमती अराजियाँ हैं वो भले से निचली इलाके में है, उनको बचाने के लिए जो बाअसर तरीन शख्सियात है उन्होंने पानी का रुख मोड़ दिया और शहरों के अंदर पानी को दाखिल कर दिया। बात कर लेते हैं सवात की। ये दरियाए सवात के करीब ये जो कीमती होटल्स हैं, क्या इनको बनाने वाले जो मालिकान हैं इससे पहले उनके साथ ये बिल्कुल नहीं हुआ? फिर भी उन्होंने सबक क्यों नहीं सीखा? इस सिलसिले में एक रिपोर्ट शाया हुई है। गैर मुल्की खबर रिसा एक इदारा है, उसने एक रिपोर्ट दी है और उन मालिकान से, जो होटल मालिकान है, उनसे बात भी की है। उनसे पूछा है कि आपने दरियाए सवात के अंदर आपने ये होटल्स कैसे बनाए, किससे पूछ के बनाए, और इसके आपको पता नहीं था कि 10 साल, 15 साल, 20 साल के बाद ये सिचुएशन अगर डेवलप होती है तो आपके ये जो करोड़ों रुपए हैं ये ज़ाया हो जाएंगे? तो उन्होंने क्या कहा है, तो रिपोर्ट क्या बताती है, मैं आपके सामने बताता हूँ जी। सवात में 2010 में आने वाले सैलाब की तबाही के बाद लोगों ने दरियाए सवात के किनारे रिहायशी और तिजारती तामीरात दोबारा शुरू की। कारोबारी और आम लोगों ने सैलाब से तबाह होने वाली इलाकों में फ़न तामीरात और उससे मुतल्लिका कवानीन से आगाही ना होने की वजह से अपनी मर्जी के मुताबिक ही मकानात और कारोबारी मराकज़ आबाद करना शुरू कर दिए। ज़ौमतुल्लाह खान शनवारी ने कलाम में दरिया के किनारे न्यू हनीमून के नाम से एक होटल तामीर किया। इससे पहले उनका 100 कमरों का होटल 2010 के सैलाब में तबाह हो गया था, जिसकी वजह से इन्हें 20 करोड़ रुपए का नुकसान उठाना पड़ा। जब गैर मुल्की नशरियाती इदारे यानी BBC ने उनसे पूछा कि उनको हुकूमत ने दरिया के किनारे तामीर से रोका या तामीर के लिए किसी किस्म की आगाही दी, तो उनका कहना था कि हुकूमत ने ना तो इन्हें दरिया के किनारे होटल तामीर करने से रोका और ना ही उनको कुदरती आफत से निपटने के किसी किस्म के तरीके सिखाए। अब सवाल ये है कि क्या जब ये कुदरती आफत, जाहिर है पानी आना है तो पानी का एक कुदरती निज़ाम है, उसका एक बहाव है, आप उसके ऊपर बैठ जाएं और आप ये कहें कि जी मैं वहां बैठ गया था और ये कुदरती मुझ पे आफत आ गई है, तो ये आफत तो कहाँ से हुई? मैं समझना चाहता हूँ लोगों से कि वो इसको बताएं कि आप मेन बीच दरिया के बैठ जाएं और पानी ने वहां बहाव लेना हो और आप उसको आफत करार दे रहे हो, तो कम से कम आप इसको, मेरे जहन में नहीं आ रहा कि इसके लिए मेरे पास क्या अल्फाज हैं। आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में, आप इसको क्या समझते हैं।
انہوں نے مزید کہا کہ دریا کے کنارے آباد ہوٹلوں کا کاروبار زیادہ چلتا ہے. دیکھیے اب لاجک دیکھیے, ایک ہوٹل کا مالک کیا لاجک پیش کر رہا ہے, قدرت سے ٹکرا رہا ہے, اس لیے کروڑوں روپے لگا رہا ہے ہوٹل بنانے کے, کیونکہ وہ یہ سمجھتا ہے کہ جو دریا کے بالکل قریب والا ہوٹل ہوتا ہے وہ زیادہ چلتا ہے, اور اسی لیے سیلاب کے خطرے کے باوجود انہوں نے دوبارہ دریا کے کنارے میں نیا ہوٹل تعمیر کیا. ضلع سوات کے نائب رابطہ کار افسر کامران رحمان نے دریا کے کنارے تعمیرات کو روکنے کے حوالے سے بتایا کہ دریا کے کنارے لوگ نجی زمینوں پر آباد کاری کر رہے ہیں. ہم نے صوبائی حکومت سے درخواست کی کہ دریائے سوات کے حدود کی نشاندہی کرے یا پھر قانون سازی کر کے تعمیراتی تجاوزات پر پابندی عائد کرے. اب آپ دلچسپ بات سنیے کہ ضلعی انتظامیہ بھی ایسی ہے کہ ان کو ان قوانین کا پتہ ہی نہیں ہے کہ سوات کے اندر پہلے سے ہی یہ قوانین موجود ہیں, اور سوات پروٹیکشن ایکٹ موجود ہے, ریور پروٹیکشن ایکٹ سوات پہلے سے موجود ہے, لیکن ضلعی انتظامیہ کو بھی اس کا علم نہیں ہے. اچھا, اب دوسری طرف کون ہے, ایک رکن صوبائی اسمبلی ہیں جعفر شاہ. انہوں نے کیا کہا ہے, انہوں نے کہا کہ دریا کی حدود معلوم ہے اور متعلقہ قوانین بھی موجود ہیں جن کے تحت دریا کے کنارے کسی بھی قسم کی تعمیر کو روکا جا سکتا ہے. اس کے لیے باقاعدہ قانون موجود ہے اور تحصیل میونسپل ایڈمنسٹریشن کے پاس اصول رہنما بھی ہیں جن کے تحت انہیں لوگوں کو آگاہ کرنا چاہیے کہ دریا کے کتنے فاصلے پر تعمیرات کر سکتے ہیں. اب آپ کو میں بتاتا ہوں, منگورا سے تعلق رکھنے والے ایک ماہر تعمیرات نے یہ کہا ہے, شوکت علی ان کا نام ہے. انہوں نے کہا قوانین تو بہت ہیں لیکن بدقسمتی سے اصل مسئلہ ہے اس پر عملداری کا اور اس سے آگاہی کا. جو شوکت علی شر ہیں انہوں نے کہا کہ ریور پروٹیکشن ایکٹ سوات لاگو ہے, نافذ ہے, جس کے تحت دریا کے کنارے 200 فٹ پر کوئی عمارت بنانا غیر قانونی ہے, لیکن اس قانون پر عمل درآمد نہیں ہو رہا. یعنی کہ جس طریقے سے کراچی میں چائنا کٹنگ ہے, سندھ کے اندر چائنا کٹنگ ہے, پنجاب کے اندر سوسائٹیز بنانے کی چائنا کٹنگ ہے, کے پی کے اندر بھی بالکل اسی طریقے سے چائنا کٹنگز ہیں, اور یہ چائنا کٹنگز ایسی چائنا کٹنگز ہیں کہ پورے ملک کے اندر اس طریقے سے ہے. اور پھر جب لوگوں کے ساتھ قدرت یعنی کہ اپنا راستے اپنے بہاؤ کے اوپر قدرت کا نظام جو ہے وہ چلتا ہے, تو لیکن ہم اسے آفت قرار دیتے ہیں کیونکہ ہم نے قدرت میں اس کا نظام ہے اس میں مداخلت کی ہوتی ہے. اچھا, اب یہ سنیے شوکت علی صاحب کیا کہتے ہیں. زمین کی ملکیت اور زمین کے استعمال اور حکومتی اداروں کے کردار کے حوالے سے ان کا یہ کہنا ہے کہ ہماری حکومت اور ہمارے لوگ دونوں زمین کی ملکیت اور زمین کے استعمال میں فرق نہیں کرتے. کیوں کہا انہوں نے, زمین کی ملکیت رکھنا اور اس کا مالک ہونا الگ بات ہے. ملکیت مالک کا حق ہے, لیکن زمین کو کس طرح استعمال میں لایا جائے اس میں حکومت کی عملداری, ضابطوں کا اطلاق اور عمل دخل ہونا چاہیے, لیکن بدقسمتی سے یہ نہیں ہو رہا. تو آپ یہ دیکھیں کہ 2010 کے اندر جس ہوٹل کے مالک کے 20 کروڑ روپے کا ہوٹل ضائع ہو گیا, اس نے پھر دوبارہ سے دریائے سوات کے اندر ہی بیچوں بیچ ہی ایک دوبارہ سے ہوٹل تعمیر کر لیا. اور یہ تو ایک ہوٹل مالک کی بات ہے, سب کا یہی حال ہے. دریائے سندھ کی حالت لے لیجئے یہاں پر آپ, یعنی کہ ہم ایک طویل عرصے سے جو قدرت کا نظام ہے اس سے خود بخود چھیڑ چھاڑ کر رہے ہیں, اس کو مختلف حوالوں سے ڈسٹرب کر رہے ہیں. آلودگی پہ ہمارا کنٹرول نہیں ہے, پولوشن کے اوپر ہمارا کنٹرول نہیں ہے, لائٹنگ پر, بجلی کے استعمال پر ہمارا کنٹرول نہیں ہے, درختوں کے کٹاؤ اور درختوں کو لگانے پر کنٹرول ہمارا نہیں ہے. اور جب قدرت پھر ہم سے بدلہ لیتی ہے تو پھر ہم رونا پیٹنا شروع کر دیتے ہیں اور پھر کہتے ہیں یہ قدرتی آفت ہے. میرا خیال ہے ہمیں خود یہ بات سمجھنی ہوگی, اس کو محسوس کرنا ہوگا کہ قدرت کا نظام پوری دنیا میں ایک ہی طرز کا ہے. یہ ضروری نہیں کہ اگر آپ مسلمان ہیں تو قدرت کا نظام آپ سے کچھ الگ ٹریٹ کرے گا. یہودی, عیسائی یا خدا کو نہ ماننے والے جو لوگ ہیں ان کے ساتھ کچھ الگ ٹریٹمنٹ کرے گا. دنیا کے اندر بے شمار ایسے ممالک ہیں جو نان مسلم ہیں لیکن انہوں نے قدرت کے اس نظام کو بیلنس کیا ہے.
اور انہوں نے کوشش کی ہے کہ وہ کسی طریقے سے اس قدرت کے نظام میں مداخلت نہ کریں. یہی وجہ ہے کہ انہوں نے ان قدرتی آفات کو جو کہ خود انسانوں کی چھیڑ چھاڑ کے نتیجے میں پیدا ہوئی تھی اس پر وقتاً فوقتاً کنٹرول کر لیا ہے، اور وہ اب بدترین صورتحال جو کہ خاص کر اس وقت پاکستان کے اندر ہے اس جیسی صورتحال سے باہر آ چکے ہیں. لیکن انفارچونیٹلی پاکستانی ایسے ہیں کہ خرابی خود پیدا کرتے ہیں، اور ان کے ساتھ جب بدلاؤ آتا ہے یا بدلہ لیا جاتا ہے قدرت کی طرف سے تو وہ پھر سارا کے سارا بلیم جو ہے وہ قدرت کو دے دیتے ہیں. اس سلسلے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اس سلسلے میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں ضرور تحریر کیجیے گا. آخر میں ایک ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے میرے یوٹیوب چینل کرنٹ افیئرز ود بلال اور نئی کھوج NAEKHOJ کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو برائے کرم سبسکرائب، ویڈیو کو شیئر، لائک اور بیل آئیکن کو لازم پریس کیجیے گا. اللہ حافظ.